अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक तरफ तहरीक इंसाफ की आज़ाद लीडरशिप को मुफाहमत में ट्रैप किया गया, मुज़ाकरात में ट्रैप किया गया, जबकि दूसरी तरफ फैसला साजों ने अपनी कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी हैं। पहले फॉर्म 45 तैयार किए गए जाली, और अब रिकाउंटिंग करवा के डबल ठप्पे लगवा के तहरीक इंसाफ की 8-8, 10-10 हज़ार की लीड से जीती हुई सीटें तहरीक इंसाफ को हरवाना शुरू कर दी गई हैं। सिकंदर सुल्तान राजा ने गुजरांवाला की NA 81 की सीट PTI के MNA जो हलफ उठा चुके, जो असम्बली में सदर का वोट दे चुके, उनसे सीट वापस लेकर नून लीग को दे दी है। अभी गुजरांवाला की एक और सीट की भी बात हो रही है कि नून लीग को दी जाएगी, इसी तरह रिकाउंटिंग करके। पहले से मामला तय हैं। हाफजाबाद में प्रोविंशियल असम्बली की सीट के बारे में भी कहा जा रहा है कि नून लीग को वापस दे दी जाएगी, इसी तरह रिकाउंटिंग करके डबल ठप्पे लगा के। सिकंदर सुल्तान राजा साहेब जब ट्रिब्यूनल बन गए तो आपने सब तहरीक इंसाफ वालों को जवाब दिया कि अब चूंकि ट्रिब्यूनल बन गए हैं, वहां जाएं, सारे केसेस वहां सुने जाएंगे। ट्रिब्यूनल बनने के बाद ROs या इलेक्शन कमीशन कैसे रिकाउंटिंग का ऑर्डर दे सकता है? क्या किसी ट्रिब्यूनल ने यह ऑर्डर दिया है? फिर वहां पे आपको कैसे पता चल गया कि रिकाउंटिंग होगी और डबल ठप्पे निकल आएंगे? क्योंकि ये सब कुछ खुद किया गया है। तहरीक इंसाफ को मुफाहमत के पीछे लगा के, मुज़ाकरात के पीछे लगा के तहरीक इंसाफ को मजीद कमजोर किया जा रहा है। ऐसे में मैं कभी ये दावे नहीं करता कि मेरे पास कोई टेबल के नीचे बैठ के सुनी हुई कोई खबर है। मैं आपके सामने बिल्कुल लॉजिकल जो बात अकल पर उतरती है वो आपके सामने रखता हूं। बहुत सी बातें, बहुत सी खबरें पता होती हैं, लेकिन मैं हमेशा डॉट्स कनेक्ट करके बात करना पसंद करता हूं। अब अली अमीन गंडापुर की नाअहली का केस इलेक्शन कमीशन में लगता है कि 26 मार्च को सुना जाएगा। अगले ही दिन अली अमीन गंडापुर फौरन भागे भागे पहुंच जाते हैं, शहबाज शरीफ से मुलाकात करते हैं। सिर्फ मुलाकात करते बात होती, बाहर आ जाते वापस तो ठीक था, लेकिन उनके दाएं तरफ एहसन इकबाल खड़े होते हैं और बाएं साइड पे नून लीग की लीडरशिप खड़ी होती है और भी दीगर हुकूमत के लोग होते हैं। ये बड़े घटिया सीन्स थे। चले हो गया, लेकिन आज मैं आपको आसिफ जरदारी का बयान पढ़ के सुनाता हूं तो मेरे सारे डॉट्स अब कनेक्ट हो गए हैं। सदर आसिफ अली जरदारी ने इस मुलाकात का खैर मकदम किया है। सदर मुमलिकत का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के माबैन मुलाकात का खैर मकदम। वज़ीर आज़म और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के माबैन मुलाकात अहसन शुरुआत हैं। यही वक्त है कि हम पाकिस्तान को दरपेश इख्तलाफात दूर करने का सोचें। मैं हमेशा पाकिस्तान को अव्वलीन तरजीह देने का हामी रहा हूँ। वक्त आ गया है कि हम लोगों को उम्मीद दिलाएं कि जमहूरी अमल काम कर सकता है। नाज़रीन इकराम, अब आप समझ गए हैं जरदारी किन का फ्रंट मैन है, ये आप अच्छे तरह से जानते हैं। और वो इस मुलाकात को अगर इतने हाई लेवल पे रख के देख रहा है तो अब आपको समझ आ गया होगा। मैं आपको थोड़ा सा मजीद पीछे लेके जाता हूं, आपको डॉट्स कनेक्ट करने में ज्यादा आसानी होगी। जब जनरल बाजवा ने इमरान खान से एक्सटेंशन लेनी थी और नवाज शरीफ को मुल्क से भगाना था, तो आपको याद है कि जनरल बाजवा ने क्या किया था? इसी इलेक्शन कमीशन का इस्तेमाल किया था। उस टाइम साबिक इलेक्शन कमिश्नर थे गालिबन सरदार रजा, 2019 में रिटायर हुए थे, जिसके बाद ये नया नमूना आया सिकंदर सुल्तान राजा। तो एक तरफ नवाज शरीफ के बाहर जाने के मामलात थे, एक तरफ फजलुर रहमान का धरना था, एक तरफ एक्सटेंशन के मामलात चल रहे थे। तो अचानक इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ का ममनुआ फंडिंग का केस रोजाना समाअत के लिए मुकर्रर कर लिया था। तब इस तरह तहरीक इंसाफ को ब्लैकमेल करके एक्सटेंशन भी ली गई, नवाज शरीफ को भी बाहर निकलने में पूरी मदद फराहम की गई और यह धरने वगैरह से भी दबाव डाला गया। तो हमेशा ऐसा होता है। याद रखें, पाकिस्तान कोई जमहूरी मुल्क नहीं है, ना यहां आइन और कानून को कोई जूते की नोक पर रखता है। तो अचानक अगर इलेक्शन कमीशन किसी को नोटिस करता है तो उसके पीछे हैंडलर्स होते हैं कि यार इसका जरा टैटवा दबाओ, इसको जरा सीधा करो। अब जैसे ही अली अमीन गंडापुर का मामला आता है, ये मेरी डॉट कनेक्टिंग है, मैं किसी पे शक नहीं कर रहा। उधर अली अमीन गंडापुर की नाअहली का मामला आता है इलेक्शन कमीशन में, दूसरे दिन वो भागे भागे जाते हैं और शहबाज शरीफ से मुलाकात करते हैं। फॉर्म 47 वाले वजीर आजम को फॉर्म 45 वाला तस्लीम कर लेते हैं, क्योंकि उनके दाएं बाएं नून लीग की लीडरशिप खड़ी थी। और ये सबसे मनहूस सीन्स थे जो हमने देखे कम से कम पिछले 5-7 सालों में। परवेज खटक और महमूद खान भी मुलाकातें करते थे जब वो चीफ मिनिस्टर थे।
سب کچھ چلتا رہتا تھا، لیکن اس طرح سے نہیں ہوا، باقاعدہ ڈنڈا دے کے مفاہمت کرانے کی کوشش کی گئی ہے، اور یہ سینز یہی بتاتے ہیں۔ اب مفاہمت کیا ہے کہ آپ اس سارے سسٹم کو تسلیم کر لیں۔ پھر ایک اور چیز سمجھ آتی ہے کہ چلیں حقیقی آزادی کی پوری کوشش کی گئی، ناکام ہو گئی، یہ 1857 کی جنگ آزادی کی جنگ تھی، یہ ناکام ہو گئی، لیکن ہمیں پتہ ہے آگے ہمیں آزادی مل جانی ہے، تو چلو تھوڑی سی مفاہمت کر لیتے ہیں۔ اگر مفاہمت ہوتی تو کیا رزلٹ نکلتا؟ تمام خواتین جو قیدی ہیں وہ پہلے رہا کر دی جاتی، اس کے بعد تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دے دی جاتی، کیونکہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اگر آپ نے مفاہمت کرنی ہے۔ اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ڈاٹ کنیکٹنگ یہ بتاتی ہے کہ ایک طرف مفاہمت کے نام پر ڈر اور خوف پیدا کیا جا رہا ہے، جبکہ دوسری طرف تن کے بھی رکھا ہوا ہے۔ مخصوص نشستیں دینے کے ملٹری عدالتوں کے جو مخصوص نشستیں دینے کے فیصلے کو دیکھ لیں، پھر ملٹری عدالتوں کے جو کیسز سنے ہوئے ہیں ان کو یا تو پھر رہا کر دیا جاتا، اور اس کے بعد عمران خان سے ملاقاتوں پر پابندی کا جو معاملہ ہے وہ بھی نہ ہوتا، عمران خان کے کیسز میں جلدی جلدی فیصلے ہوتے، عمران خان کی بیل ہو جاتی، تو پھر سمجھ آتا ہے کہ مفاہمت دوسری طرف سے بھی کوئی کرنا چاہتا ہے۔ اور سب سے بڑھ کر مفاہمت کی پہلی شرط کہ ہاں جی ہم فرانزک آڈٹ کرائیں گے فارم 45 کا، اور اوریجنل کون سے ہیں، جعلی کون سے ہیں، رائٹنگ کیسے میچ ہوتی ہے، سائن کیسے میچ ہوتے ہیں، اور تحریک انصاف اپنے خرچے پہ یہ کرانے کے لیے تیار ہے کہ آپ 10-12 فارم پکڑ لیں، ان کا فرانزک کروائیں، تحریک انصاف پے کرے گی اس کے لیے، اور اسے پتہ چل جائے گا کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے یا نہیں۔ اگر یہاں ثابت ہو جاتی ہے تو ثابت ہو جائے گی الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، اور پھر ظاہر ہے اس کے مطابق فیصلے کرنے پڑیں گے۔ کیا ان میں سے کوئی ایک کام آپ کو ہوتا ہوا نظر آیا؟ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک طرف خوف پیدا کر رہے ہیں، ڈرا رہے ہیں، مفاہمت کا لالی پاپ بیچ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے سیاسی جماعتیں بیٹھ جائیں اور مفاہمت کر لیں۔ چورن کیا بیچا گیا ہے؟ آپ اپنے معاملات عدالتوں میں دیکھ لیں، یہ ایجیٹیشن نہ کریں، سڑکوں پہ نہ آئیں، عدالتوں میں دیکھ لیں اپنے معاملات، جبکہ عدالتیں کیا کر رہی ہیں؟ پشاور ہائی کورٹ نے کل تحریک انصاف کی مخصوص نشستیں دینے کی درخواست لارجر بینچ نے خارج کی ہے، مطلب مخصوص نشستیں ہاری ہوئی جماعتوں کو دے دی گئیں اور درخواستیں خارج کی گئیں، تو عدالتوں سے کیا ریلیف ملے گا؟ پھر ٹریبیونل میں پنجاب میں سینکڑوں کی تعداد میں کیسز ہیں اور صرف 2 ججز بٹھائے گئے ہیں، تو اگلے 5-10 سال تو یہ کیسز سارے سنے بھی نہیں جائیں گے، فیصلے آنے تو دور کی بات ہے۔ تو یہ سارا چورن ہے، سارا لالی پاپ ہے۔ دوسری طرف ان کے منصوبے کیا ہیں وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ناظرین اکرام، جو نیا انہوں نے ایک عجوبہ باہر سے امپورٹ کیا ہے، جو ڈچ سٹیزن ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اب ایک لمبا IMF سے پروگرام لینا ہے، یعنی 3-3.5 سال کے پروگرام سے بھی کوئی لمبا 5-10 سال کا پروگرام IMF سے لینا ہے۔ IMF تو دے دے گا، ہم تو پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ رجیم چینج سازش کے پیچھے جو قوتیں ہیں وہ ان کو دیں گی پروگرام، وہ ان کو دیں گی پیسہ، وہ آپ کو سرو کریں گی ہر طرح سے جیسے آپ کہیں گے، کیونکہ آپ نے ان کا کام بڑا کیا ہے، آپ نے پاکستان کو ریاست مدینہ کی طرز پر جو بننے کا رستہ تھا اسے دور ہٹانے میں مدد کی ہے۔ وہ ڈر گئے تھے، گھبرا گئے تھے، مغرب کو یہ ڈر ہے کہ اگر کوئی بھی ملک فلاحی مملکت بنا تو ہمارے لیے بڑی مصیبت کھڑی ہو جائے گی، اور پھر ایک ایٹمی ملک وہ ریاست مدینہ کی طرز پہ ایک فلاحی ریاست بن گیا، ترقی کر گیا، خوشحال ہو گیا، اسے IMF، ورلڈ بینک اور دیگر اداروں کی ضرورت نہ رہی، ہم سے ملٹری فنڈنگ لینے کی ضرورت نہ رہی، تو پھر ہم کیسے قابو کریں گے؟ پھر تو یہ ملک سب کچھ کر سکتا ہے۔ تو وہ رستہ روکنے میں آپ نے مدد کی ہے، آپ کو پوری سپورٹ ملے گی، لیکن تحریک انصاف کی لیڈرشپ جو گھبرا گئی، جب 8 فروری آپ جیت گئے تھے الیکشن، تو الیکشن جیتنے کی خوشی میں ہی آپ کال دے دیتے لوگوں کو کہ جیت کی خوشی میں سارے باہر نکل آئیں، ہم جیت گئے ہیں، عوام سڑکوں پر نکل آتی، ہر لیڈرشپ سبھی کو RO کے دفتر لے جاتی، آپ اپنے نتائج بچا لیتے، آپ نے وہ موقع ضائع کیا۔ پھر اس کے بعد آپ کو بار بار بہت سے لوگوں نے بتایا کہ فارم 45 جعلی بنائے جا رہے ہیں، وہ تبدیلیاں کر رہے ہیں، تب بھی موقع تھا، تب وہ گھبرائے ہوئے تھے، سسٹم کو شوق لگا تھا، خود ان کے اپنے ٹاؤٹس بتا رہے ہیں کہ 8 فروری کو سسٹم کو بہت بڑا دھچکا لگا جس طرح عوام نے ووٹ دیا، وہ گھبرا گئے تھے، ان کی ٹانگیں کانپ رہی تھی کہ کیا ہوگا۔ آپ ایک دم سڑکوں پر آ جاتے، 2-4 دن طوفانی کمپیننگ کرتے، اگر آپ یہ کر دیتے، فارم 45 میں جو انہوں نے ساری تبدیلیاں کی ہیں یہ نہ کر سکتے، انہیں ایک فارم 45 کے دستخط کروانے پڑے ہیں یا میچ کرنے پڑے ہیں، ٹائم لگتا ہے بنانے میں، کہیں 300 کہیں 400 اور کہیں 500 فارم 45 ہیں کسی حلقے میں، تو بڑا ٹائم لگتا ہے اس کام کو کرنے میں، وہ بھی آپ نے نہیں کیا۔
پھر آپ نے اس کے بعد کوئی خاص احتجاج نہیں کیا. جب پہلے لوگ احتجاج کرتے تھے، عمران خان کی ایک میجر سپیچ ہوتی تھی، اس میں عمران خان لائحہ عمل دیتے تھے کہ آگے ہم نے کیا کرنا ہے، لیکن یہاں تو کوئی لائحہ عمل ہی نہیں ہے. تو جب آپ ایکشن نہیں لیں گے، جب آپ خوف کا شکار ہیں، تو عمران خان ایسے باہر نہیں آنے والے. کیا شرائط ہیں؟ خاموش ہو جاؤ، ملک سے باہر چلے جاؤ، بنی گالہ میں خاموشی سے بیٹھ جاؤ. ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے ساتھ جو کیا گیا وہی عمران خان کے ساتھ بھی یہ کرنا چاہتے ہیں. پھر دوسری طرف کوئی کانفیڈنس بلڈنگ میئر بھی نہیں ہو رہی کہ چلیں خواتین آزاد کرتے ہیں، مخصوص نشستیں دیتے ہیں یا کچھ کرتے ہیں. پھر عمران خان سے کہتے کہ ہم نے یہ کر دیا ہے، ہم اس سسٹم کو آگے لے کر چلنا چاہتے ہیں، سب آہستہ آہستہ ریورس ہو جائے گا، آپ آگے چلنے دیں. تو کچھ بھی نہیں کیا گیا دوسری سائڈ سے، لیکن ادھر سے لیٹنے کی شروعات ہو گئی ہیں. تو یہ صورتحال ہے. میں پھر بتا رہا ہوں، اگر پی ٹی آئی کی آزاد لیڈرشپ میں یہی رویہ رکھا تو پھر آزادی تو دور، آپ عمران خان سے بھی خدا نخواستہ ہاتھ دھو بیٹھیں گے.